आज का जो एजेंडा है, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो ये है कि यूएई के साथ एक सॉलिडरिटी डे बनाना था कम्युनिटी की तरफ से। तो ये सारे कम्युनिटी के लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए थे। तो हम समझते हैं कि पूरी पाकिस्तानी कौम जितनी यहाँ पे कम्युनिटी है वो यूएई के अपने बहन भाइयों के साथ चट्टान की तरह खड़ी है। और जिस तरह इस मुल्क ने हमारा ख्याल रखा है, इंशाअल्लाह हम ये पूरी कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह यूएई के साथ खड़े हैं, खड़े थे और खड़े रहेंगे। किया कि हम जो यूएई के साथ सॉलिडरिटी डे सेलिब्रेट करेंगे, और यकीन करें पाकिस्तान और यूएई के जो ब्रादराना रिलेशन है, हम दोनों ब्रादरली नेशंस कंट्रीज़ हैं और यूएई हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। और कोई भी कभी नेचुरल कैलेमिटी पाकिस्तान में आई, कभी पाकिस्तान को फाइनेंशियल असिस्टेंस चाहिए, कभी पाकिस्तान को डिप्लोमेटिक सपोर्ट चाहिए, तो यूएई ने हमेशा साथ दिया। और कौमों में कभी कभी टाइम आता है कि एक दूसरे को मॉरल सपोर्ट की या एक्टिव सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो आज वक्त है कि हम सब यूएई के साथ खड़े हों, क्योंकि यूएई ने ना सिर्फ हमें प्रमोट किया है, हमारे ख़ानदानों के लिए ये ज़रिया मुआश भी हमें प्रोवाइड करता है। पाकिस्तान में बिलियंस डॉलर हम इधर यहाँ से कमा के अपने बच्चों के लिए भी भेजते हैं, अपने मुल्क के लिए भी भेजते हैं, और यूएई का हम किसी भी तरीके से शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। और हमें इस वक्त हम पूरी दिल जमी से यूएई के साथ खड़े हैं। मे लिव लॉन्ग यूएई, और यूएई जिंदाबाद, और पाकिस्तान यूएई दोस्ती जिंदाबाद। और मेरा ये मैसेज है कि हम यूएई की गवर्नमेंट के साथ, यूएई के इदारों के साथ और यूएई की नेशन के साथ कदम ब कदम साथ खड़े हैं। थैंक यू सर। सबसे पहले तो मैं यूएई गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इस कड़े वक्त में भी उन्होंने तमाम रेजिडेंट्स का उसी तरह से ख्याल रखा जिस तरह के उन्होंने अपने नेशनल्स का रखा। यूएई की गवर्नमेंट ने अपने नेशनल और रेजिडेंट्स जो यहाँ पे हैं उनमें कोई भी फ़र्क नहीं किया, और सबको बराबर प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड की और सबको सहूलियात भी प्रोवाइड की, और फिर इकनॉमिकली भी उनको सपोर्ट कर रही है यूएई। और यूएई का इसलिए भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि पाकिस्तान के पास यूएई जैसा कंट्री अवेलेबल है जहाँ पे उसका एक आम आदमी, एक आम लेबर आके काम कर सकता है और अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए अच्छी तरह से रिज़्क़ कमा सकता है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि यूएई में आके कोई भी रेजिडेंट जो पाकिस्तान से है या दुनिया के किसी भी मुल्क से है, उसको जितनी रिस्पेक्ट दी जाती है वो रिस्पेक्ट हर जगह आपको नहीं मिलेगी। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो इंसान के लिए रिस्पेक्ट और रोज़ी होती है, और ये दो चीज़ें यूएई ने पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया के बाकी ममालिक को भी मुहैया की। इसके लिए हमारी दुआ है कि यूएई हमेशा कायम दायम रहे, यूएई पाकिस्तान दोस्ती हमेशा कायम दायम रहे, और हम हमेशा यूएई के। सबसे पहले तो मैं यूएई गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि जिन्होंने हमें बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ दिया है इन हालात में, और हम लोग बहुत ही सिक्योर फील करते हैं यहाँ पे, और हमारी सिक्योरिटी की उन्होंने जो जिम्मेदारी ली है और उसको पूरा भी किया है, तो हम लोग बहुत शुक्रगुजार हैं। और यहाँ पे जो हालात हैं वो बिल्कुल नॉर्मल हैं, कोई पैनिक नहीं है, कोई कुछ नहीं है। यहाँ पे सब रूटीन से काम कर रहे हैं, और सब कुछ होटल्स और हर मॉल्स में लोग हैं, और सब कुछ ठीक ठाक है। तो इसलिए हम लोग बहुत ज़्यादा जो है वो शुक्रिया अदा करते हैं यूएई गवर्नमेंट का, और इसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं हम लोग आज, और इसीलिए हम लोग सब शारजा विंग है यूएई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूएई के शारजा विंग के प्रेसिडेंट हैं असलम खास सर, प्लीज। जैसा कि आज हम यूएई के साथ यकजहती का दिन मना रहे हैं, इसलिए कि यूएई हमारा एक बरादर मुल्क है। हमें यहाँ पे ख्वाब लेके आए थे, हर तबके के लोग ख्वाब लेके आए थे, हम अपने ख्वाब पूरे करें। ख्वाब जो पूरे करने के होते हैं, एक वतन होता है, सरजमीन होता है, सरजमीन एक माँ होती है, वतन एक माँ होता है। जिस तरह हमारा मुल्क पाकिस्तान, हम यहाँ भी इस वतन को अपनी माँ की तरह समझती है, वो भी हमें अपने बेटों के तरह उन्होंने हम लोगों को रखा। हमारे यहाँ भी आया, यहाँ पे किसी ने अपना घर बनाया, किसी ने अपनी तरक्की की, कोई यहाँ पढ़ के डॉक्टर बना, कोई इंजीनियर बना, किसी के छोटे बच्चे थे उन्होंने भी तालीम मुकम्मल की। मतलब इस गवर्नमेंट ने हम लोगों को हर वो फैसिलिटी जो मुहैया की, वो सहूलत मुहैया की, वही दाखिल की तरह समझा हम लोगों को। हम तो खुश नसीब है कि एक मजदूर के तौर पे हम यहाँ आए पे हम दुआ करते हैं कि हमेशा के लिए इस मुल्क के साथ वफादारी करें। इस मुल्क ने हमें पाकिस्तान के लिए भी बहुत कुछ दिया हर मुश्किल वक्त में। तो आप लोग वो सब याद है कि हमारा जो मेज़बान हैं सरदार जावेद याकूब साहब, प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूएई, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अपने ख्यालात के साथ हैं। एहतराम चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूएई मलिक इसाक साहब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब फराज क़य्यूम साहब, मेरे इंतहाई मोहतरम फाज खलील साहब, प्रेसिडेंट पीपल्स पार्टी शारजा, और पीवाईओ के मेरे दोस्त यहाँ पे हैं। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करूँगा
اور اسپیشلی ملک اساج صاحب کا کہ انہوں نے 3-4 دن پہلے یہ آئیڈیا دیا اور انہوں نے کہا جی کہ ہمیں یہ پروگرام کرنا چاہیے، بہت ضروری ہے. تو آرگنائزر ملک صاحب ہیں، میں ملک صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یو اے ای کا جو بالکل خاص کری صاحب نے کہا کہ ہم یہاں پہ خواب لے کے آئے تھے، اور جس طرح ہمارے لوگوں نے خوابوں کی تکمیل ملی، جس طرح یہاں پہ ہم لوگ بزنس کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں. میں سب سے پہلے یو اے ای کی گورنمنٹ، یو اے ای کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ مشکل وقت میں ہمارا بڑا ساتھ دیا. ملک صاحب نے کافی تفصیلاً اس پہ گفتگو کی ہے. آج تک ہمیں یو اے ای میں کوئی تکلیف نہیں ہوئی جب ہم لیگلی یہاں پہ کام کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، ہماری فیملیز یہاں پہ ہیں، بچے یہاں پہ ہیں. تو میں یو اے ای کے لوگوں کا اور یو اے ای کی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہیں ہمارا خیال رکھا اور آج تک وہ رکھا. اور انشاءاللہ ہمارا بھی عہد ہے کہ ہم یو اے ای کی حکومت اور یو اے ای کے لوگوں کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں، جس طرح ماضی میں تھے، اب ہیں، اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسا ہی ہوگا. یہ ہمارا وعدہ ہے یو اے ای کے. بالکل ملک صاحب نے ٹھیک کہا کہ جن حالات میں اس ملک نے اس دلیری، خوبصورتی اور بہادری کے ساتھ جس طرح مقابلہ کیا، وہ اپنی مثال ایک آپ ہے. اس پر ہم ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. میں یو اے ای کے تمام حکمرانوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے اداروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری پوری قوم کا خیال رکھا اور آج تک وہ رکھ رہے ہیں. ان کا بہت بہت شکریہ. اور یہ پروگرام کچھ دن پہلے کرنا چاہ رہی تھی. ہم ہمیشہ سب پارٹی کے لوگوں کو بلاتے ہیں. ہماری پارٹی مضبوط ہے، ایک ہے، اور ہم نظریہ بھٹو کے ماننے والے ہیں. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی لیگیسی ہے، اور ہمارے ینگ چیئرمین جناب بلاول بھٹو زردہ، شہید ذوالفقار علی بھٹو وہ پہلے ملک وزیر اعظم تھے جنہوں نے باحثیت وزیر اعظم اس ملک کا دورہ کیا تھا. فرسٹ ایئر لائن پاکستان نے شروع کی، فرسٹ بینک پاکستان نے یہاں پہ بنایا، فرسٹ کانسولیٹ پاکستان، اور پاکستان وہ پہلا ملک ہے جس نے یونائٹڈ نیشن میں یو اے ای کو سب سے پہلے تسلیم کیا. اس کے علاوہ کانسولیٹ سب سے پہلے ہماری یہاں پہ بنی. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم ایک سمجھو کہ ایک ملک جیسی لگتی ہیں. تو میں پاکستان پیپلز پارٹی کے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنا محنت کریں، کام کریں، لیکن ایک بات جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ لوکل قوانین کا احترام کریں. یہ بہت ضروری ہے. جو ڈائریکشن آپ کو لوکل گورنمنٹ، لوکل ادارے دیتے ہیں، ان پر ان کا احترام کریں اور ان قوانین کو اپنائیں. اگر کسی کو بہت زیادہ سیاست کرنے کا شوق ہے، نعرہ بازی، ہلہ گلا، تو چلا جائے اپنے ملک میں. ہمارے ملک میں یہ بڑا، اس کی بڑا پوٹینشیل ہے. یہاں پہ جو قوانین ہیں ان کا احترام کریں. تو میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. سب کا نام میں نہیں لے سکوں گا تو اس لیے وقت کم ہے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سب کا شکریہ. خواتین آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. مشکل ہوتا ہے گھر سے نکلنا، لیکن اس کے باوجود آپ آئے. آپ کا بہت بہت شکریہ. پارٹی کو آرگنائز کریں. یہاں پہ آپ پڑھے لکھے بھی ہیں، محنتی بھی ہیں، ٹائم بھی ہے آپ کے پاس. تو ملک اساج صاحب جو ہے، ان کا جو نوٹیفکیشن ہمارے پاس کافی دنوں سے آیا ہوا تھا، ہم نے کہا نہیں چلیں سب کے سامنے دے دیتے ہیں. یہ بھی چلے. کون سا؟ تو میں چاہوں گا خاص صاحب، تو یہ ٹھیک ہے، ہو گیا. اب آپ ادھر نے یہ فیصلہ کیا کہ سے ہم نے مشورہ کیا، تو کیا نے ہمیں کہا کہ ان کو ایکٹیو کریں، اس لیے کہ ہمیں نوجوانوں کی ضرورت بھی ہے آگے. تو یہ آپ کو ٹھیک ہے. نہیں آپ رکھیں ایسے، آپ بھی رکھیں، رکھیں ہاتھ ہے آپ. ملک صاحب تھینک یو. تھینک یو. اور یہ دائٹ بنتا ہے کہ جس ملک میں ہمیں پہچان دی،
ہم اپنے روزگار یہاں سے کما کے اپنے بچوں کو پیٹ پالتے ہیں, یہاں ہمیں انتہائی رسپیکٹ ملی. اور اس ملک کے اگر کسی وقت کوئی مشکل کبھی ٹائم آتا ہے تو حق بنتا ہے کہ ہم کھلے دل سے اوپنلی کھلے بازو کے ساتھ قبول بھی کریں اور ساتھ بھی شانہ بشانہ کھڑے بھی ہوں. اور میں یو اے اور پاکستان کے جو ریلیشنز ہیں وہ اتنے آئیڈیل رہے ہیں کہ پاکستان کو جب کبھی ضرورت پڑی, خواہ فنانشل ایڈ کی ضرورت پڑی, خواہ کبھی پاکستان نیچرل کلیمٹی آتی ہیں, زلزلے آئے, یا پھر کبھی زندگی میں کوئی بھی نیچرل آفات, یو اے سب سے پہلے پہنچنے والا ملک ہے. اور یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں, یو اے واحد ملک ہے جو فیکس, جو کسی دنیا کے کسی کونے میں بھی کوئی بھی زلزلہ آتا ہے, طوفان آتا ہے یا نیچرل کوئی مین میڈ کرائسس آتا ہے تو وہ ہیومینٹیرین بیسس پہ ہیلپ کرنے والا, فیکس ہیلپ کرنے والا سب سے ٹاپ کنٹری ہے. دوسرا, ادھر تقریباً 22 لاکھ یہ ہمارا گھر ہے, 22 لاکھ جو لوگ ہیں پاکستانی وہ یہاں سے روزگار کما رہے ہیں. پھر کہ یو اے نے ایک ایسا اچھا جو کلچر دیا ہوا ہے کہ آپ بزنس کرنے کے لیے بھی آپ کو انتہائی فیسلٹیز ملتی ہیں. آپ انگل سے یو اے نے پھر اگر آپ دیکھیں کہ یہ ایک چھوٹا گلوبل ولیج کا کنسپٹ ہے جس پہ 200 ہمارے سے نیشنلٹیز رہ رہی ہیں, کوئی بھی ایکٹیویٹی کر سکتی ہیں, اپنے ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور یو اے ایک بالکل پیسفل انوائرمنٹ ان کو دیتا ہے. یہاں کی دن بھی زبردست ہے, روشن ہے, راتیں بھی زبردست ہیں, کلرفل نائٹس ہیں. اور بھی یو اے کے اداروں کے ساتھ اور یو اے کی قوم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں, اور ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور ہم یہ کوئی احسان نہیں کر رہے کہ یہ ہمیں, کیونکہ صرف ایک چھوٹی سی ایفرٹ ہے کہ ہم باہمی احترام بھی کرتے ہیں, ہم ان کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. اور یہی ٹائم ہوتا ہے کہ آپ رواداری شو کریں, بھائی چارہ شو کریں. اور کیونکہ یہ بہت یو اے ای زندہ باد, یو اے ای زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاک یو اے ای دوستی زندہ باد. We stand with UAE and UAE people. Always.